मशरिक़ वस्ती में क़याम अमन का मिशन। ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात की बहाली की कोशिशें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची इस्लामाबाद में मुख्तसर क़याम के बाद मॉस्को रवाना। अब्बास अराग़ची नूर ख़ान एयरबेस से रवाना हुए। अब्बास अराग़ची मस्कत का दौरा करके पाकिस्तान पहुँचे थे। अब्बास अराग़ची ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात की। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची गुज़िश्ता शब पाकिस्तान से मस्कत के दौर पर गए थे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा था कि जंग को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने के लिए काबिल अमल फ्रेमवर्क के हवाले से मौक़िफ़ पेश किया। देखना है कि अमेरिका वाकई सिफारतकारी के लिए संजीदा है या नहीं। इस्लामाबाद में पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट को दाखिले की इजाज़त। फैज़ाबाद के सिवा तमाम बस अड्डे खुल गए। डीसी इस्लामाबाद के मुताबिक फैज़ाबाद बस टर्मिनल ताहुक्म सानी बंद रखा जाएगा। तमाम मार्केटें और शॉपिंग मॉल्स रात 8 बजे बंद कर दिए जाएंगे। मेडिकल स्टोर्स, अस्पताल, पेट्रोल पंप्स, डेयरी शॉप्स पाबंदी से मुस्तस्ना। हाइकिंग ट्रॉलर्स भी खुल गए। रावलपिंडी के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते हर किस्म के ट्रैफिक के लिए खुल गए। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मेट्रो और ग्रीन बस सर्विस भी बहाल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के कतरी वज़ीर आज़म और सऊदी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते। अब्बास अराग़ची की कतरी वज़ीर आज़म से सिफारती कोशिशों पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का जंगबंदी से मुताल्लिक़ पेशरफ्त और इसके इस्तेहकाम के चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर ख़ारजा से राब्ते में ताज़ा तरीन इलाक़ाई पेशरफ्त और जारी सिफारती अमल पर तबादला ख्याल किया। इससे कबल अब्बास अराग़ची ने ओमान के सुल्तान हैसम बिन तारिक से मुलाकात की, जिसमें आबना हरमत से महफूज आमदोरफ्त और इलाक़ाई सिक्योरिटी पर तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची ने कहा कि मशरिक़ वस्ती में अमरीकी फ़ौजी मौजूदगी अदम तहफ़्फ़ुज़ और तक़सीम की हवा दे रही है। उन्होंने इलाक़ाई ममालिक को अमरीकी मदाखलत से आज़ाद मुश्तरका सिक्योरिटी निज़ाम तश्कील देने पर जोर दिया। ईरान जंग जल्द ख़त्म हो जाएगी और हम फाते होंगे, ट्रंप का दावा। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में कहा, ईरान बात करना चाहता है तो वो हमें फ़ोन कर सकता है, हम ये काम फ़ोन के ज़रिए करेंगे। उम्मीद है कि ईरान दानिशमंदी का मुजाहरा करेगा। ईरान के अफज़ुदा यूरेनियम का मामला मुज़ाकरात का हिस्सा है, हम इसे हासिल करेंगे। चीन से ज़्यादा मायूस नहीं हूँ, ताहम वो मज़ीद मदद कर सकता है। ईरान वेनेज़ुएला नहीं। ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर के सीनियर अहदेदार का अमरीका को इंतबाह। डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल मोहम्मद जाफर ने खबरदार किया कि दुश्मन आबना हरमज़ पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने में कभी कामयाब नहीं होगा। खलीज फ़ारिस और आबना हरमज़ ईरान और उसके हमसाय ममालिक की मिल्कियत हैं और अमरीका को इस खित्ते के मामलात में राय देने या मदाखलत के कोई हक़ नहीं। व्हाइट हाउस के इशारे के दौरान फायरिंग। ट्रंप खातून अव्वल नायब सदर और काबीना के अरकान महफूज। फायरिंग करने वाला गिरफ्तार। 5 राउंड फायर किए। फायरिंग के बाद तकरीब में भगदड़। सीक्रेट सर्विस एहलकारों ने स्टेज पर चढ़कर ट्रंप को हिफाजती हिसार में लिया और हॉल से बाहर ले गए। कुछ लोग टेबल्स के नीचे छिप गए। हमलावर की शनाख्त 31 बरस के कूली थॉमसन ईलन के नाम से हुई है। कैलिफोर्निया का रिहायशी है। मुलजिम पार्ट टाइम टीचर और गेम डेवलपर के तौर पर काम कर रहा है। वाशिंगटन पुलिस चीफ का कहना है कि यह बात अभी तक मालूम नहीं हो सकी कि मुशतबा शख्स ने हमला क्यों किया और इसका हदफ कौन था। मुलजिम ने मरकजी दरवाजे की तरफ आने की कोशिश की। बॉलरूम के बाहर सीक्रेट सर्विस एहलकार पर फायरिंग की। एहलकार हिफाजती जैकेट की वजह से महफूज रहा। मुलजिम के पास कई हथियार थे। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट का कहा, सच होना। हमले से 12 घंटे पहले कूली थॉमसन की स्टाइल में तलाश। हमलावर की इंस्टाग्राम पर इसराइली फौज की वर्दी में तस्वीर और फिर हमले के बाद मेटा की जानिब से हटाया जाना। क्या व्हाइट हाउस में तकरीब या फायरिंग का वाक़या प्री प्लान था या अंदरूनी साजिश? क्या हमेशा की तरह किसी खुफिया ताकत का हाथ? एन हमले से पहले मेंटलिस्ट ओज पर लिमिन का एक कार्ड लहराना और मेलानिया ट्रंप के चेहरे पर छा जाने वाला शदीद खौफ। सवालात उठ गए। दुनिया की मजबूत तरीन सिक्योरिटी के दावेदारों के दरमियान शॉटगन और चाकुओं के साथ चेक पॉइंट तोड़ते हुए अंदर आना। दुनिया ने सवालात उठा दिए। Is there any indication that this shooting could have been linked to the war in Iran? I don't think so, but
You never know. We're going to know a lot. We have the best people in the world working on it, and this was an event dedicated to freedom of speech. A man charged a security checkpoint armed with multiple weapons, and he was taken down by some very brave members of Secret Service, and they acted very quickly. One officer was shot, but saved by the fact that he was wearing obviously a very good bulletproof vest. He was shot from very close distance with a very powerful gun. اگر وائٹ ہاؤس میں زیر تعمیر عسکری سطح پر انتہائی خفیہ بال روم پہلے سے موجود ہوتا تو یہ واقعہ کبھی پیش نہ آتا. اس کی تعمیر جتنی جلدی مکمل ہو کم ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا کہ گزشتہ رات جو کچھ ہوا وہ بالکل اسی بات کی دلیل ہے کہ ہماری عظیم فوج اور سیکریٹ سروس گزشتہ 1.5 برسوں سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ وائٹ ہاؤس کے احاطے کے اندر ایک انتہائی سیکیورٹی والا بال روم تعمیر کیا جائے. صدر زرداری اور وزیر اعظم کا ٹرمپ کی موجودگی میں فائرنگ پر اظہار افسوس. صدر مملکت نے ڈنر میں فائرنگ کے واقعے کو دہشت گردی کی گھناؤنی قسم قرار دیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایکس پر جاری بیان میں کہا عشائی میں فائرنگ کے پریشان کن واقعے سے گہرا صدمہ ہوا. وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی ایکس پر مذمتی بیان. کہا کہ اطمینان ہے کہ صدر ٹرمپ نائب صدر اور خاتون اول محفوظ ہیں. ہم ہر قسم کے تشدد کی سخت مذمت کرتے ہیں. وائٹ ہاؤس کی عشائی کے دوران فائرنگ عالمی سطح پر شدید مذمت. عالمی رہنماؤں کا ٹرمپ اور خاتون اول کی سلامتی پر اظہار اطمینان. برطانوی وزیر اعظم کیئر اسٹارمر نے حملے پر گہرے صدمے کا اظہار کرتے ہوئے اسے جمہوری اداروں اور آزادی صحافت پر حملہ قرار دیا. آسٹریلیا، کینیڈا اور یورپی یونین کے رہنماؤں نے واضح کیا کہ جمہوریت میں سیاسی تشدد کی کوئی جگہ نہیں. ترک صدر رجب طیب اردوان نے مذمتی بیان میں کہا کہ جمہوری معاشروں میں مقابلہ خیالات سے کیا جاتا ہے، تشدد سے نہیں. سعودی عرب اور قطر نے بھی حملے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے امریکہ کا ساتھ اظہار یکجہتی کیا. امریکہ اسرائیل ایران جنگ میں ایرانی حملوں سے امریکی فوجی اڈوں کو نقصان. اصل نقصان بتائے گئے نقصان سے کہیں زیادہ ہونے کا انکشاف. NBC کی رپورٹ کے مطابق امریکی فوجی اڈوں کو نقصان اس سے کہیں زیادہ بڑے پیمانے پر پہنچا ہے جتنا کہ امریکی حکام کی جانب سے عوامی سطح پر ظاہر کیا گیا. امریکی فوجی اڈوں اور آلات کو مناسب فضائی دفاعی نظام ہونے کے باوجود شدید نقصان پہنچا. ایران نے امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کے لیے میزائلوں، ڈرونز اور یہاں تک کہ جنگی طیاروں کا استعمال کیا. پریس ٹی وی کے مطابق پچھلی رپورٹس میں یہ اشارہ دیا گیا تھا کہ امریکی فوجی اڈوں پر امریکہ کو جدید ترین فوجی ساز و سامان سے ہاتھ دھونا پڑا، جس میں قطری العدید فوجی اڈے پر نصب $1 ارب مالک کا ریڈار سسٹم بھی شامل ہے. صہیونی حکومت کی جنگ بندی کی خلاف ورزی. جنوبی لبنان پر حملے، 6 شہری شہید، شہادتوں کی تعداد 2496 ہو گئی. لبنانی وزارت صحت کے مطابق 2 مارچ اب سے شہادتوں کی تعداد 2496 تک پہنچ گئی ہے. 2 ماہ میں 7725 شہری زخمی ہو چکے. نیتن یاہو نے فوج کو لبنان میں حزب اللہ کے ٹھکانوں پر بھرپور حملوں کا حکم دے دیا. اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ حزب اللہ کے اہداف کو سختی سے نشانہ بنائیں. محکمہ صحت سندھ کی غفلت. سندھ میں متعدی امراض بے قابو. HIV کے بعد سندھ میں خسرہ کی وبائی صورتحال. 40 بچے جاں بحق. ماہرین کے مطابق خسرہ ایک انتہائی متعدد وائرل بیماری ہے جو میزلز وائرس سے پھیلتی ہے. خسرہ کی علامات میں یکدم تیز بخار اور جسم میں درد شامل ہے. سر سے باریک سرخ دانوں کا پورے جسم پر پھیلنا شامل ہے. کراچی شدید گرمی کی لپیٹ میں. ہیٹ انڈیکس 40 ڈگری ریکارڈ. آئندہ چند روز موسم نسبتاً گرم رہنے کا امکان. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38.1 ڈگری ریکارڈ. نمی کا تناسب زیادہ ہونے کی وجہ سے گرمی کی شدت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کی گئی. ارلی وارننگ سینٹر کے مطابق آئندہ چند روز شہر کا موسم نسبتاً گرم رہنے کی توقع ہے. درجہ حرارت 36 ڈگری سے بھی تجاوز کر سکتا ہے. یونیورسٹی روڈ سے متاثر ہونے والے شہریوں سے معذرت خواہ ہوں. کوشش کریں گے کہ کراچی کے شہریوں کو ہونے والی تکلیف کا ازالہ کریں. میں نے ذمہ داری لے لی ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے زیر تعمیر ریڈ لائن BRT کے دورے کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ FWO کے شکر گزار ہیں.
BRT ریڈ لائن لاٹ 2 کے مین کوریڈور کا دوبارہ ٹینڈر کریں گے. امید ہے 2 سے 3 مہینے میں مکسڈ ٹریفک لین کا کام مکمل ہوگا. عوام کانٹریکٹر کو نہیں سندھ حکومت کو جانتے ہیں. پاکستان سپر لیگ سیزن 11 راولپنڈیز کو شرمناک شکست. حیدرآباد کنگزمین راولپنڈیز کو ہرا کر پلے آف مرحلے میں ان. دفاعی چیمپئن قلندرز آؤٹ. راولپنڈیز حیدرآباد کنگزمین کے دیے گئے 245 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 18ویں اوور میں 136 رنز پر ڈھیر. کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں حیدرآباد کنگزمین نے پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹ کے نقصان پر 244 رنز بنائے تھے. پاکستان سپر لیگ سیزن 11 اسلام آباد یونائیٹڈ کی ملتان سلطانز کو 4 وکٹوں سے شکست. کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں ملتان سلطانز نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 192 رنز اسکور کیے. اسلام آباد یونائیٹڈ نے 193 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں 6 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. اسلام آباد کی ٹیم پشاور زلمی سے پلے آف کوالیفائی کھیلے گی. ملتان سلطانز اور حیدرآباد کنگزمین کے درمیان ایلیمنٹری 1 ہوگا. PSL فائنل کے ٹکٹوں کی آن لائن فروخت کا آج سے آغاز. PCB کے مطابق 28 اپریل سے فزیکل ٹکٹس مقرر کردہ کوریئر سینٹر پر دستیاب ہوں گے. جنرل انکلوجرز 1500 روپے، فرسٹ کلاس کا ٹکٹ 2000 روپے مقرر، پریمیم 4000، VIP 6000، VIP فورینٹ کا ٹکٹ 8000 روپے میں دستیاب ہوگا. اختتامی تقریب بھی ہوگی. فائنل 3 مئی کو قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا.